बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको फॉर वॉच प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। आज का मौजू है पॉलीफार्मेसी। पॉलीफार्मेसी का क्या मतलब है? एक जगह अद्वियात का जमा हो जाना। देखा ये गया है कि प्रिस्क्रिप्शन के अंदर बहुत सी अद्वियात तहरीर की जाती हैं, लेकिन क्या वो पेशेंट के लिए मुज़र असरात रखती हैं? दवाओं का टकराव होता है या क्या क्या मुश्किलात पैदा होती हैं पेशेंट के लिए? किस तरह वो इस्तेमाल करे, कैसे करे? और उसके अलावा ये भी देखा गया है कि ये एक बहुत कुछ एडवर्स रिएक्शन, यानी कि बहुत कुछ मुज़र असरात के साथ साथ और चीज़ें भी पैदा होनी शुरू हो जाती हैं। WHO की हिदायत के मुताबिक ये बावर कराने की कोशिश की जा रही है कि भाई इलाज तो करो, लेकिन इलाज के साथ साथ कम से कम अद्वियात को तहरीर करो। इसमें किसका रोल है? फार्मासिस्ट का या डॉक्टर का? इन्हीं सारे अवामिल को लेते हुए हाजिर हुआ हूँ अपने प्रोग्राम में फॉर वॉच में, टॉपिक पॉलीफार्मेसी। हमारे दो मेहमान गिरामी मौजूद हैं। सीधे हाथ पे एजाज हुसैन साहब मौजूद हैं। आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं IBA के अंदर सेंट्रल डिवीज़न के, और पढ़ाते भी हैं, और आपका एक बहुत वसी तजुर्बा है इंडस्ट्री के अंदर भी। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए, और आप जो खिदमत अंजाम दे रहे हैं वो किसी से छुपी भी नहीं है। मेरे दूसरे हाथ पे युसरा अली बैठी हुई हैं। ये यही टॉपिक पढ़ाती हैं बच्चों को अंडर ग्रेजुएट लेवल पर, पॉलीफार्मेसी, और आप बेहतर बता सकती हैं कि ये पॉलीफार्मेसी है क्या हमारे मुल्क में लोग जानते हैं? तो मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ अपने प्रोग्राम में, और सिलसिला शुरू करता हूँ कि पॉलीफार्मेसी का जो लफ्ज़ है इसके मायने क्या हैं? आप कुछ बताना चाहेंगे? पॉलीफार्मेसी का मतलब का जो लफ्ज़ है, तो पॉली यानी ज़्यादा, और फार्मेसी जो आप डिस्पाइन करते हैं फार्मेसी को, की तारीफ़ है जी, आर्ट एंड साइंस ऑफ डिस्पेंसिंग। जी, तो जब एक से ज़्यादा, जब कई दवाएं एक साथ को इस्तेमाल कर रहा होता है तो उसको उर्फ़ आम में पॉलीफार्मेसी कहते हैं। जी, और अक्सर ये जो पॉलीफार्मेसी की सिचुएशन है, ये लोगों को लोग ज़्यादातर अंदाज़ा होता है कि ज़्यादातर लोग जो हैं वो बहुत सारी दवाएं इस्तेमाल कर रहे होते हैं एक साथ। जी। इसमें कुछ दवाएं जो हैं वो अपने तौर पे इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जैसे कहते हैं असखुद अद्वियात। जी हाँ, जो खुद सेल्फ मेडिकेशन के कुछ मेडिसिन ऐसी हैं जो कि उनको किसी वक्त प्रिस्क्राइब की गई थी, जिनकी उस वक्त उन्होंने ये समझा कि उस वक्त ज़रूरत थी, लेकिन उन्होंने उस तजुर्बे के तहत जो उनको फ़ायदा हुआ था वो खुद से उस दवा को इस्तेमाल करते हैं। जब उनको दोबारा से उसकी बीमारी हुई तो उन्होंने कहा कि मैं दोबारा इस्तेमाल करके देखूं कि सही होता है नहीं होता हूँ। क्या ये सही? आप कुछ कहना चाहेंगे? क्या सही है ये? पॉलीफार्मेसी से ये सही है कि अगर वो दोबारा दवा इस्तेमाल करें? और वो बिल्कुल नहीं। पेशेंट को खुद से कभी कोई दवाई लेकर इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए जब तक कि वो मौलिज के मशवरे से और फार्मासिस्ट के मशवरे से उस प्रिस्क्रिप्शन को ना दिखाए। बेसिकली पॉलीफार्मेसी वो सिचुएशन है जिसमें मरीज़ मुख्तलिफ़ किस्म की कई अद्वियात का इस्तेमाल कर रहा होता है, जो कि समटाइम्स उसकी क्लिनिकल नीड से ज़्यादा होती है, यानी उसको इतनी दवा की ज़रूरत नहीं होती जितनी कि वो इस्तेमाल कर रहा होता है। जब नंबर ऑफ़ मेडिकेशन वो इस्तेमाल कर रहा होता है तो इनका आपस में टकराव भी होता है, जिसकी वजह से कुछ ऐसे मुज़र असरात अपीयर होते हैं जो कि दवा के असली असरात को ज़ाइल कर देते हैं। हम इन असरात पर बाद में आएंगे, लेकिन हम पहले तो ये बताना चाह रहे हैं कि हमारे मुल्क में इसका तसव्वुर है नहीं। मैं तो ये चाहूँगा कि आप नाज़रीन को बताएं, लोग देख रहे हैं आपको, कि क्या इसका तसव्वुर है पॉलीफार्मेसी का? ये पहला अजनबी लफ्ज़ है पॉलीफार्मेसी का। यहाँ पर लोगों को थोड़ी बहुत जांच पड़ताल है इसके बारे में, लेकिन लोग इसके बारे में किस हद तक अगर है ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है, तभी लोग जाके मेडिकल स्टोर से और फार्मेसी से जाके जो दवाइयाँ लेते हैं उनको इसके बारे में इतनी अवेयरनेस नहीं है। हम अभी अंडर ग्रेजुएट लेवल पे इसीलिए इसके कोर्सेज़ को इंक्लूड कर रहे हैं, इंडक्शन कर रहे हैं और पढ़ा रहे हैं, ताकि लोग इससे अवेयर हों, बच्चे अवेयर हों, क्लिनिकल फार्मेसिस्ट के इंडक्शन हो, और पॉलीफार्मेसी के जो मसले मसाइल हैं हम उसको रिड्यूस कर सकें। मतलब आप ये एक्सेप्ट करती हैं कि अभी हमारे यहाँ इतनी अवेयरनेस नहीं है पब्लिक के अंदर कि जान सकें कि पॉलीफार्मेसी का लफ्ज़ है क्या? और दवाएं तो ले लेते हैं, क्योंकि बीमार हुए थे पहली दफ़ा तो खा ली थी, लेकिन फिर ले लेंगे। बिल्कुल, ये सही नहीं है। बिल्कुल सही। अब इसमें किसका अहम किरदार है? आप कुछ कहना चाहेंगे? देखिए, इसके अंदर सब लोगों के जो जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं
ان کا اپنا اپنا کردار ہے. فارمیسی پر فارماسسٹ کی موجودگی ہے پاکستان میں. زیادہ تر میڈیکل اسٹورز پر فارماسسٹ موجود نہیں ہیں. لوگوں کو اس بات کی کسی طرح سے ہدایت نہیں دی جاتی کہ وہ دوا کو کس طرح سے استعمال کریں. ڈاکٹرز کے پاس اتنا وقت اکثر نہیں ہوتا کہ وہ اس کے لیے اپنے لیے ان کو مشورہ دیں. وہ لوگ مشورہ دیتے ہیں, ان کو بتا دیں, لیکن ایک چیز کو جو بار بار دہرانے کی ضرورت پڑتی ہے اس کا ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا. کس کی ذمہ داری ہے اس کی؟ اگر ڈاکٹر کے پاس اس کے اندر پوری کمیونٹی کی ذمہ داری ہے, ہر شخص کی ذمہ داری ہے, میڈیا کی ذمہ داری ہے. وہ اپنے پروگرامز میں ان باتوں کو اجاگر کرے اور بار بار جو ہے نا اس کے اوپر بات ہو اور لوگوں کو بتایا جائے کہ دوا اس طرح سے استعمال ہونی چاہیے جس طرح سے کہ ان کے ڈاکٹر نے, ان کے طبیب نے ان کو ہدایت کی ہے. جی. اور دوا کو بالکل اسی طرح سے استعمال کیا جانا چاہیے. جی. اور اس کے علاوہ جو دوائیں اگر وہ استعمال کرتے ہیں تو پھر ایسے شخص سے جو ان کے بارے میں اس کے بارے میں علم رکھتا ہو, جی, علم رکھتا ہے, اس کے بارے میں جانتا ہے, اس کی ٹریننگ اس طرح سے ہوئی ہے تو اس سے وہ مشورہ کرے. جی. بہت سی دوائیں جو ہیں اس کو اس وجہ سے استعمال کیا جاتا ہے کہ اس کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ یہ بہت ہی ان کے کوئی مضر اثرات نہیں. جی. جی. تمام دواؤں کے مضر اثرات ہو سکتے ہیں. جی. اور بہت ساری دواؤں کو کہا جاتا ہے کہ یہ دوائیں جو ہیں نباتاتی دوائیں ہیں. جی. ان کا اثر جو ہے جسم پر غلط نہیں ہوگا, لیکن بہت سی ایسی دوائیں بھی ہیں جو کہ ہربل ڈرگس کہلاتی ہوتی ہیں یا نباتاتی آتی ہیں, لیکن ان کا بھی اثر جو ہے وہ برا ہو سکتا ہے. ان کے مضر اثرات ہیں, مضر اثرات ہو سکتے ہیں. مطلب کوئی دوا جو ہے نا, جو دوا جسم پر اثر کرتی ہے اس کا کوئی اثر جو ہے, اور پھر وہ جب کئی دوائیں ایک ساتھ دی جائیں تو اس میں اس بات کا احتمال ہے کہ اس کا اثر جو ہے, دوا کا اثر یا تو بڑھ جائے گا یا کم ہو جائے گا, یا کسی ایسے اثر کی شکل میں ظاہر ہوگا جو کہ بظاہر ان دواؤں کے اثر کا مرکب بن کے وہ نکلے گا. اچھا, اب سوال ہی اٹھتا ہے یہاں پر کہ ان کے نقصانات اور فائدے, تو میں چاہوں گا آپ ذرا تھوڑا ایلیبریٹ کریں کہ یہ نقصانات اور فائدے کیا ہیں اس کے. پولی فارمیسی بذات خود تو اتنی نقصان دہ نہیں ہے اگر اسے معالج اور فارماسسٹ کے مشورے کے بغیر استعمال کیا جائے, تب یہ نقصان دہ ہوتی ہے. جیسے کہ بہت ساری کنڈیشنز میں ایسا ہوتا ہے کہ ہم ٹریٹمنٹ گول اچیو کرنے کے لیے ہی میڈیسن دے رہے ہوتے ہیں, جیسے کہ ٹیوبرکلوسس میں ریفیمپسن, آئسونیازیڈ, ایتھمبیوٹول, پائروزینرڈین اور پائروڈاکسن کا کمبینیشن دیا جا رہا ہوتا ہے. یہ اس لیے دیا جا رہا ہوتا ہے کہ پیشنٹ کو تھیراپیوٹک نیڈ یا اس کو اس بیماری سے نجات دلانی ہوتی ہے. آن دی ادر ہینڈ اگر ہم دیکھیں تو اگر مریض 3 دوائیاں معالج کے مشورے سے استعمال کر رہا ہے, یعنی پرسکرپشن کے تحت استعمال کر رہا ہے, نسخے کے تحت, اور اس میں سے 3 دوائیاں وہ خود فارمیسی سے جا کے استعمال کر رہا ہے, جیسے کہ ویٹ ریڈکشن کی ٹیبلٹ ہیں, ملٹی وائٹامن ہیں اور دوسرے سپلیمنٹس ہیں, تو یہ جو اثرات ہیں دواؤں کے آپس میں مل کے یہ مضر اثرات پیشنٹ کے لیے کاز کریں گے, اور یہ کانٹرا تھراپیوٹک پولی فارمیسی ہے. یہ پولی فارمیسی کی نقصان دہ اثرات میں شامل ہوتا ہے. جی. فوائد میں آپ بتائیں بس, فوائد میں کیا؟ فوائد میں جیسے انہوں نے بتایا کہ بہت ساری دوائیں ہیں جن کو ساتھ اس لیے دیا جاتا ہے کہ ان کا اثر جو ہے وہ بڑھ جائے, اور اگر ان میں سے کچھ دوائیں زیادہ ٹاکسک ہیں جن کے مضر اثرات ہیں وہ کم ہو جائیں, تو اس لیے بہت ساری جو دوائیں ہیں ان کو بہت ساری موقعوں پر اس طرح سے دواؤں کو پرسکرائب کیا جاتا ہے. جیسے کہ ٹیوبرکلوسس ایک ہے, اور ٹی بی جو ہے. اس کے علاوہ پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلڈ پریشر, جو بی پی جن لوگوں کا زیادہ ہوتا ہے, ان کو بھی بعض مرتبہ ایک سے زیادہ دوا دی جاتی ہے. اور اس میں بھی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اصل میں دوا دینا مقصد نہیں ہے. مقصد یہ ہے کہ مریض کا بلڈ پریشر جو ہے وہ ہو جو نارمل ہے, اور دوا کے دینے کے بعد وہ نارمل بلڈ پریشر ہو جائے. اگر مریض کا بلڈ پریشر نارمل نہیں ہو رہا ہے تو دوا کے دینے کا کوئی اثر نہیں ہوگا. اور ایک دوا کے ساتھ یا تو اس کی دوا کی خوراک بڑھا دی جاتی ہے یا اس کے اندر کچھ اور ادویات کا اضافہ کیا جاتا ہے اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے کہ اس کا بلڈ پریشر نارملائز ہو جائے. یہی صورت آپ کے یہاں جو ہے جو شوگر کے مریض ہیں ان کے لیے بھی یہی صورتحال ہے کہ ان کا دوا دینا مقصد یہ ہے کہ ان کا شوگر لیول جو ہے وہ نارمل ہو جائے. جو شوگر لیول نارمل کرنے کے لیے ہو سکتا ہے ایک دوا کی ضرورت ہو سکتا ہے ایک سے زیادہ دوا کی ضرورت ہو.
تو یہ ڈاکٹر کی ثوابدید پر ہے, ڈاکٹر کے تجربے پہ ہے کہ وہ کس طرح سے اس کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے. لیکن جو مقصد ہے وہ دوا دینا نہیں ہے, مقصد یہ ہے کہ اس کا بلڈ پریشر کم ہو, بلڈ پریشر نارملائز ہو. اس کا مقصد یہ ہے کہ اس کا شوگر لیول نارملائز ہو. ٹھیک ہے, اگر ایک شخص دوا استعمال کر رہا ہے لیکن اس کا بلڈ پریشر یا شوگر لیول جو ہے وہ نارملائز نہیں ہوتا ہے, تو وہ دو طرح کے نقصان اس کے ہو رہے ہیں. ایک تو بلڈ پریشر کے زیادہ ہونے کا نقصان ہے, دوسری طرف جو دوا کھا رہا ہے تو وہ اس کی جیب پہ بھی نقصان ہے اور اس کے جسم پہ بھی نقصان. جی شکریہ, بہت اچھا آپ نے بتایا. اور ناظرین آپ نے سنا کہ لفظ اجنبی ہے یہ پولی فارمیسی, اور کافی حد تک ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ کو بتا سکیں, لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ عمر رسیدہ افراد میں بہت عام ہے اس کا لفظ پولی فارمیسی ہوتا ہے. میں ایک چھوٹا سا بریک لیتا ہوں, ہمارے ساتھ رہیے گا, پھر میں سوال کرتا ہوں.